ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے شعیب رضا معلوم یہ کرنا چاہتے ہیں کہ ہوم لون وغیرہ یا بینک سے لون لینا یعنی قرض لینا اور اس کے اوپر ایکسٹرا جو ہے نا انٹرسٹ دینا پڑتا ہے تو یہ جائز ہے یا ناجائز ہے؟ دیکھو علماء کرام نے اس کی جو جائز کی صورت بتائی ہے وہ بحالت مجبوری بتائی ہے کہ اگر کوئی ایسا شخص ہے کہ جس کو اپنا کاروبار بچانے کے لیے یا کسی ایسے معاملے کے لیے اس کو قرض کی ضرورت ہے اور کہیں اس کے رشتہ دار دوستوں میں اس کو اتنا قرض نہیں مل پاتا کہ وہ اپنی ضرورت پوری کر لے اور شرعی ضرورت کے لیے اس کو قرض کی ضرورت ہے اور کوئی رشتہ دار بھی اس کی مدد نہیں کرتا اور اس کے پاس صرف بینک سے لینے کے سوا کوئی دوسرا چارہ نہیں ہے تو ایسی مجبوری کی حالت میں شخص بینک سے جو ہے وہ قرضہ لے سکتا ہے اور اگر اس کو یہ غالب گمان ہو کہ یہ قرضہ آسانی سے اس کو اتار بھی دے گا تو پھر اس کو قرض لینے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ صرف اپنے کاروبار کو بڑھانے کے لیے یا پھر یہ کہ ایک برانچ سے دوسری کرنے کے لیے یا دوسرا کاروبار شروع کرنے کے لیے بھی بینک سے لون لیتے ہیں، یہ صورت ناجائز ہے اور اس میں ناجائز ہونے کا مطلب سود کی بنا پر نہیں ہے بلکہ کفار اور مسلمان کے درمیان جو لین دین ہوتا ہے وہ حدیث پاک کے مطابق سود نہیں ہوتا، مگر یہ کہ ہر بھی کافر کو نفع دینا یہ منع ہے اور جب آپ اس سے لون لیں گے تو اس کو ایکسٹرا رقم بھی دیں گے تو یہ اس کے حق میں نفع دینا ہوگا اور جو ہر بھی کافر ہوتے ہیں ان کو کسی قسم کا فائدہ پہنچانا بے ضرورت یہ جائز نہیں ہے، لہٰذا اس لیے اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ تو جو لوگ بے ضرورت کاروبار کو بڑھانے کے لیے یا کاروبار دوسرا شروع کرنے کے لیے جبکہ ان کی کوئی مجبوری نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے کاروبار دیا ہے، اچھا خاصا کھا رہے پی رہے ہیں، لیکن پھر بھی دوسرے کام کے لیے وہ لوگ بینک سے لون لیتے ہیں تو یہ صورت ناجائز ہے۔ اور اگر ایسی صورت حال ہے کہ چلتا ہوا کاروبار ہے اور اس کو ڈوبنے سے بچانا ہے اور کوئی قرض نہیں دیتا اور اس کے پاس کوئی ایسا سامان بھی نہیں ہے کہ اس کو یہ بیچ کر اپنے کاروبار کو بچا سکے تو بھی یہ لون لے سکتا ہے۔ اچھا بیچ کر بچا سکے سے مراد یہ ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے پاس گھر میں سونا چاندی یا زیورات اتنے ہوتے ہیں کہ لاکھوں روپے اس سے اس کو گروی رکھ کر یا پھر اس کو بیچ کر لاکھوں روپے آ سکتے ہیں مگر یہ اس کو نہیں بیچتے اور ایکسٹرا میں بینک سے لون لیتے ہیں، تو یہ بھی کوئی شرعی ضرورت نہیں ہے۔ ضرورت اس چیز کو کہتے ہیں کہ جہاں آدمی واقعی میں مجبور ہو یہ کام کرنے کے لیے کہ اس کے پاس کوئی ایسی چیز بھی نہیں ہے کہ جس کو گروی رکھ سکے، اور اگر کسی کے پاس اتنا سونا زیورات وغیرہ گھر میں موجود ہیں کہ اگر وہ اس کو گروی رکھے گا تو اس کا کام چل جائے گا، تو پھر اس کو اسی طرح سے کرنا چاہیے، لون نہیں لینا چاہیے۔ اور جب اس کی مجبوری ہو، کہیں سے کوئی اس کا انتظام نہ ہوتا ہو اور پیسوں کی ضرورت ہو واقعی میں، تو پھر وہ لون ضرورت کے تحت لے سکتا ہے، تو اس کے اندر کوئی شرعی حرج نہیں ہے۔ اس کی دو مثالیں علماء کرام نے جو دی ہے، جیسے کہ کرائے پہ رہنے والا شخص ہے اور وہ جانتا ہے کہ کرائے پہ اگر رہے گا تو کافی سال تک اس کو رہنا پڑے گا، مطلب یہ 10 سال کرائے میں گزار دے گا اور اس کو اپنی کوئی مکان کی صورت نہیں بنے گی، اور جب تک یہ رہے گا تو اتنا غریب ہے کہ ہمیشہ کرایہ ہی دیتا رہے گا اور یہ اس سے چھٹکارا پانا چاہتا ہے اور کوئی پہ اتنا انتظام زیورات بھی نہیں ہے کہ جس سے گھر خرید سکے، مگر کوئی گورنمنٹ کی ایسی پالیسی یا کوئی ایسی اسکیم نکلی ہوئی ہے کہ جس میں سستے میں اس کو اپنا گھر ہو جائے گا اور یہ بینک سے لون لے کر اس کو جلد سے جلد اتار دے گا، مطلب یہ کہ اگر کرائے پہ رہے گا تو اس کو 10-20 سال رہنا پڑے گا اور اگر بینک سے لون لے گا تو ہو سکتا ہے 5 سال میں اس کو اتار دے، اور ابھی کوئی گھر لینے کا آفر بھی چل رہا ہے گورنمنٹ کی طرف سے، کوئی ایسی اسکیم ہے کہ جس میں اپنا گھر ہو سکتا ہے، تو پھر ایسے شخص کو چاہیے کہ وہ اس کے تحت اپنا گھر لے لے اور اس لون کو جو ہے اتار دے اور اپنے لیے آگے کی زندگی کے لیے آسانی کر لے، شریعت نے اس کی اجازت دی ہے۔ کیونکہ کرائے کے گھر میں رہے گا تو ہمیشہ کرائے کی فکر ہر مہینے، اور یہ کہ کرایہ جب دیتا رہے گا تو بندہ پھر اس میں اپنا کھانے پینے کے خرچے کرائے دینے کے تو اس میں اتنا وہ نہیں جوڑ پائے گا کہ وہ اپنا ایک مکان خرید سکے، تو اس کو لمبے وقت تک کرائے پر ہی جو ہے وہ در در کی ٹھوکریں کھانی پڑیں گی، کبھی اس مکان میں کبھی اس مکان میں، تو اس طرح اس کی زندگی 10-20 سال تک گزر جائے گی اور پھر آگے جو ہے نا گھر میں ضرورت ہے، شادی وغیرہ کے معاملات ہوتے ہیں اولادوں کی، تو اس لیے اگر بندہ کرائے سے جو ہے وہ فارغ ہونے کے لیے مکان خریدتا ہے تو اس طرح ہوم لون لے سکتا ہے۔ اب یہ کہ پہلے سے مکان موجود ہے، ایک نہیں بہت سارے موجود ہیں، دکان کاروبار سب اچھے ہیں، مگر آفر کے تحت بے مطلب میں لون لے کر دوسری پراپرٹی خرید کے ڈال دی، لون لے کر تیسری پراپرٹی، تو یہ ناجائز ہے کہ کافر کو بے مطلب میں نفع دینا ہے جو کہ شریعت نے منع کیا۔ ٹھیک اسی طریقے سے کسی کا کاروبار ہے اور وہ شخص یہ چاہتا ہے کہ اگر یہ کام اپنا شروع کر لیا جائے گا تو اس کو آسانی ہوگی، مگر شروع کرنے کے لیے اس کے پاس پیسے نہیں ہیں اور یہ اس کام میں ہنر جانتا ہے، یا اسی طریقے سے جیسے آٹو وغیرہ چلاتا ہے اور یہ کہ دوسرے کی آٹو چلاتا ہے اور یہ جانتا ہے کہ اس کے پاس 4-5 لاکھ روپے نہیں ہیں آٹو خریدنے کے، اگر اس کو آٹو کا انتظام ہوگا تو یہ دوسرے کی چلانا اور اس کو کرایہ دینے سے محفوظ رہے گا اور اپنے جو ہے وہ جوڑ کر اپنا گھر کو کشادگی جو ہے بخش دے گا، تو ایسی صورت میں اگر اس کو آٹو خریدنے کے لیے اپنے کاروبار کے لیے
कहीं से पैसा वगैरह नहीं मिलता और ये जानता है कि अगर अपनी ऑटो नहीं ली तो काफ़ी वक्त तक दूसरे की चलाएगा तो उसको पैसा भरना पड़ेगा। तो अगर इसको गालिब गुमान है कि अगर ये ऑटो टैक्सी गाड़ी वगैरह निकाल के और मेहनत करके उसकी रकम बैंक की आसानी से उतार देगा, इसका पैसा डूबेगा नहीं, इसका गालिब गुमान हो, तो ये बंदा फिर बैंक से इस सूरत में भी लोन ले सकता है अपनी गाड़ी कार वगैरह या कोई ऐसी चीज़ जो कमर्शियल हो और उसको चलाकर ये बंदा अपना कर्ज़ा उतार दे, यानी बैंक का कर्ज़ा उतार दे, फिर अपने लिए जोड़ भी ले और गाड़ी भी इसकी अपनी हो जाए और ये फिर अपने काम करने में सफल हो जाए, तो ऐसी सूरत में भी ये बंदा कर्ज़ ले सकता है। और बाकी जो नाजायज़ सूरतें मैंने बताई हैं वही हैं कि जिसमें कोई शरई मजबूरी ना हो, मगर फिर भी इस मसले में करना ये चाहिए कि जिसकी शरई ज़रूरत हो वो ख़ुद इसका फ़ैसला अपनी अकल से ना ले कि ये मेरे लिए मजबूरी, लिहाजा मैं बैंक से लोन ले लूँ। उसको चाहिए कि अपनी मजबूरी दारुल इफ्ता में लेके जाए, उलमा इकराम के पास लेके जाए, मुफ्तियाने इकराम के पास लेके जाए, वो जो है शरीयत की रोशनी में उसको बताएंगे कि ये इसको लेना चाहिए लोन या नहीं लेना चाहिए। जो मैंने बयान किया ये किसी एक फ़र्द के लिए नहीं है, बल्कि तो ये कायदा है कि इसकी सूरतें जायज़ की निकलती हैं। बस मैं ये बताना चाहता हूँ कि लोन लेने की सूरतें निकल सकती हैं, इसलिए आप अपनी अकल से खुद ही कि नहीं लोन तो नाजायज़ मजबूरी है तो इसलिए हम ले लेते हैं, तो उलमा से ज़रूर रब्ता करना चाहिए। और जब मजबूरी होती है तो शरीयत ने रास्ते बताए हैं, वो रास्ते आपको आलिम दीन बताएंगे, आप अपनी अकल से वो रास्ते खुद ना निकालें। लिहाजा जिसको मजबूरी हो वो एक मरतबा आलिम दीन से रब्ता कर ही लोन ले कि मेरे आगे ये मजबूरी है और ये मेरी सूरत हाल है, अगर मैं लोन लूँगा तो मैं इस परेशानी से निजात पा जाऊँगा और मेरे पास दूसरा ज़रिया नहीं है, क्या मुझे लोन लेना चाहिए, तो आलिम दीन आपको बता देंगे। तो उनके फ़ैसले के बाद ही आप लोग इस पर जो है ना अमल करें, इससे पहले खुद अपनी अकल का दखल ना करें कि खुद अपने लिए मजबूरी को गढ़ लें और जो है वो लोन लेकर गुनाह में मुब्तला हूँ। पत्थर में